نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الرؤوف الرحيم الأمكين الحنين الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين وأولياء أمته والصالحين وعلينا معهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر صدق الله مولانا العظيم. معزز مہمانان گرامی قدر, کونسل جنرل سفارت اسلامی جمہوریہ ایران, دیگر قراء اور حفاظ حضرات, مشائخ عظام, علماء کرام, جملہ معتکفین اور معتکفات اور تمام سامعین و سامعات اور ناظرین و ناظرات, ہم پچھلی کئی نشستوں سے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے موضوع پر ایک سلسلہ وار گفتگو کر رہے ہیں. آج اسی موضوع کو تھوڑا اور آگے بڑھا رہا ہوں, اور گفتگو سے قبل میں بار دیگر شکریہ ادا کرتا ہوں اسلامی جمہوریہ ایران کی ایمبیسی کا, کونسلیٹ جنرل کا, خانہ فرہنگ ایران کا اور حکومت ایران کا, جو ہر سال ایران سے اپنے قراء اور حفاظ اور منشدین بھیجتے ہیں, اور اعتکاف کی ان 10 راتوں میں ایک رات وہ یہاں تشریف لا کر قرآن مجید کی محفل سجاتے ہیں, اور ہمارے دلوں کو, روحوں کو اور سینوں کو انوار قرآن کے ساتھ مالا مال کرتے. اس بڑے عظیم کام پر جو حکومت ایران قرآن مجید کی قراءت کے فروغ اور اشاعت پر محنت کر رہی ہے, میں حکومت ایران کو اور جملہ ذمہ داران کو صمیم قلب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. ابھی جو آیہ کریمہ میں نے تلاوت کی, یہ سورہ اعراف کی آیت نمبر 157 کا ابتدائی حصہ ہے. اب یہ گفتگو پچھلی 3-4 نشستوں کے تسلسل میں ہے, مگر مضمون کو آگے بڑھا رہا ہوں. اس مقام پر اللہ رب العزت نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کئی شانوں کا اور آپ کی عظمت رسالت کے کئی پہلوؤں اور کئی گوشوں کا ذکر فرمایا, آپ کی کئی صفات کا ذکر کیا گیا, مگر موضوع کی مناسبت سے
मैंने फ़कत इब्तदाई हिस्सा तिलावत किया जिसमें आपकी सिफात जलीला में से एक सिफत का बयान। इरशाद फरमाया जो लोग इत्तेबा करते हैं, पैरवी करते हैं इस रसूल गरामी की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो नबी ये उम्मी है और ये वो रसूल गरामी और नबी ये उम्मी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, जिनका ज़िक्र, जिनके औसाफ, जिनके कमालात, जिनकी सिफात, जिनके मोजज़ात, जिनके अखलाक और जिनके अहवाल का बयान ये लोग तौरात और इंजील, इन दो मुकद्दस किताबों में भी पढ़ते थे। यानी आका अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं कि जिनका ज़िक्र फ़कत क़ुरान में और अहादीस नबवी में नहीं मिलता, बल्कि आपकी दुनिया में तशरीफ़ आवरी से कबल जो पहली किताबें अम्बिया अलैहिस्सलाम और रसूल इस्लाम पर नाज़िल हो चुकी थी वो भी हुज़ूर अलैहिस्सलाम के ज़िक्र मुबारक से मामूर थी। वो जो ज़िक्र आका अलैहिस्सलाम का पहली कुतुब मुनज़्ज़ला में था, आसमानी किताबों में, उनमें सबसे पहला ज़िक्र जो आका अलैहिस्सलाम की शान का बयान किया गया वो है यामुरहुम बिलमारूफ़ वयन्हाहुम अनिल मुनकर, कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को अच्छाई और नेकी का हुक्म फरमाते और हर किस्म की बुराई से रोकते हैं। ये गुफ्तगू तसलसल से हमारी एतिकाफ़ की रातों में जुमतुल विदा का खिताब समेत चल रही है। तो आपने देखा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहली किताबों में भी जब हुज़ूर अलैहिस्सलाम का ज़िक्र फरमाया और आपके ख़सायस नबुव्वत का बयान फरमाया और आपके उन फ़राइज़ रिसालत का तज़करा किया जो आपने अदा फरमाए आपकी बेसत से कबल भी, तो उसका ज़िक्र भी शुरू किया आपकी इस खूबी से कि आप अल आमिर बिल मारूफ व नाही अनिल मुनकर हैं। फिर कुरान मजीद ने अहले ईमान की, यह आका अलैहिस्सलाम की सिफत थी, फिर अहले ईमान की सिफात बयान की सूरह आले इमरान में और उसमें फरमाया युमिनून बिल्लाह वल यौम आखिर, जो अल्लाह ताला पर और आखिरत पर ईमान रखने वाले हैं, मोमिन हैं, उनकी खूबी ये है कि वह यामुरून बिल मारूफ व यनहून अनिल मुनकर, वो मुआशरे में बहरे और गूंगे बन के नहीं रहते, जहां बुराई और बदी देखते हैं वो उस बदी को रोकने के लिए सीना सिपर हो जाते हैं, उठ खड़े होते हैं, और अच्छाई और नेकी जिसका हुक्म अल्लाह और उसके रसूल ने दिया है उसे मुआशरे में फरोग देने के लिए अपने तन मन धन की बाजी लगा देते हैं। ये अहले ईमान की सिफत है। इसी तरह फिर अहले ईमान की तारीफ सूरह अत्तौबा में की और इरशाद फरमाया वल्मुमिनून वल्मुमिनात बअदुहुम औलिया व बअदिन यामुरून बिलमारूफ व यनहौन अनिल मुनकर, जो मोमिन मर्द और मोमिन औरतें हैं वो एक दूसरे के मददगार होते हैं, एक दूसरे के मददगार होते हैं, और उनकी खूबी ये होती है मोमिन होने की कि वो अच्छाई के फरोग का फरीजा अंजाम देते रहते हैं। ये नहीं कि सिर्फ खुद नेकी करें, नहीं, खुद भी करें और नेकी का बोल मुआशरे में बाला करें और बदी और बुराई को भी मुआशरे में रोकते रहते। अब ये खूबियां बयान करके अल्लाह तबारक व तआला ने
ایک بڑا خوبصورت مضمون قرآن مجید میں بیان کیا ہے، بڑا جامع مضمون، وہ آپ کے لیے آج کی رات کا ایک خاص پیغام ہے، اور وہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 111 اور 112 میں ہے، بڑا پیارا مضمون. ارشاد فرمایا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ. میں نے کبھی اپنے زندگی، پوری زندگی میں خطاب میں میں نے لہن سے قرآن مجید کبھی نہیں پڑھا. آپ نے میری کچھ ہزار کیسٹ سنی، میں خطاب میں کبھی لہن سے قرآن مجید نہیں پڑھتا. آ چکے لہن سے قرآن پڑھا گیا اور مجلس قرآن ہے اور ہم نے سنا ہے تو میرے بھی ذوق میں آیا، چلو مجھے معاف کر دیجئے، میرے پاس نہ لہن نہ قرات نہ تجوید نہ فن، میں بیکار ہوں، میرے پاس کچھ نہیں ہے، بس ایسے اپنا رانجا راضی کر رہا ہوں. ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے ان کی جانیں اور ان کے مال خرید لیے. سن لیں، اللہ پاک نے آپ سے آپ کی جانیں اور آپ کا مال اللہ رب العزت نے ماشاء اللہ خرید لیا ہے. اب آپ اپنی جانوں کے مالک نہیں ہیں، سن لیں، اب آپ اپنے مال و دولت کے مالک بولیے ہیں. اگر تو مومن ہیں، اگر تو مومن ہیں تو پھر آپ نے اپنی جان و مال اللہ کے ہاتھ فروخت کر دیا، سودا ہو گیا. کس چیز کے عوض؟ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، اس نے آپ کی جان و مال لے کر اس کے عوض جنت دے دی، جنت دے دی. اور جان و مال جو آپ سے خرید لیے، اب وہ کس مقصد کے لیے خریدے اور آپ کے جان و مال کس کام پر لگانے کا حکم دیا؟ اس نے فرمایا، وَيُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ. فرمایا، میں نے تم سے جان و مال خرید لیے ہیں، اب تمہیں میری راہ میں لڑنا ہوگا، اب تمہیں میری راہ میں لڑنا ہوگا، اب مت ڈرو، جانیں تمہاری کہاں رہی ہیں؟ تم تو اپنی جانیں مجھے بیچ چکے ہو، مال تمہارے کہاں رہے ہیں کہ اب بخیلی کرو، کنجوسی کرو کہ کم ہو جائے گا، گھٹ جائے گا. کیا گھٹے گا؟ مال تو تمہارا رہا ہی نہیں ہے، تم جان و مال مجھے بیچ چکے ہو اور میں اس کے عوض جنت دے چکا ہوں. اب میری مرضی، میں تمہارا جان و مال جہاں چاہوں خرچ کراؤں، جہاں چاہوں خرچ نہ کروں. اور جن قوموں نے جان و مال کا سودا اللہ سے کیا اور اللہ کے کہنے اور حکم پر جان و مال خرچ کیے، ان قوموں میں انقلاب آ گئے، انقلاب آ گئے، ان قوموں سے بڑی بڑی شہنشاہتیں ختم ہو گئیں، بادشاہتیں ختم ہو گئیں، بڑے بڑے آمریت کے تخت الٹ گئے. صرف ایک راز سمجھ میں آ گیا کہ نہ جان ہماری ہے نہ مال، ہم نے اللہ کے ہاتھ بیچ دیا ہے، اب جہاں اللہ چاہے گا وہاں جان لگائیں گے، جہاں اللہ چاہے گا وہاں مال لگائیں گے. وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ وَالْقُرْآنِ. اللہ پاک فرماتے ہیں، یہ میرا تم سے وعدہ ہو گیا ہے، پکا وعدہ ہو گیا ہے، اور یہ وعدہ آج کا نہیں، یہ وعدہ میں نے تورات میں بھی اتارا تھا، یہ سودا اس وقت بھی کیا تھا بنی اسرائیل میں جو اہل ایمان ہیں اور اپنی جان و مال مجھے بیچنا چاہتے ہیں، تو رب نے فرمایا تھا میں خریدار ہوں. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جنہیں خدا جیسا خریدار مل جائے. ہائے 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 ہائے، خدا خریدار بن گیا. اور کس مال کا؟ مال بھی وہ جو ہم جس کے مالک شروع سے ہی نہ تھے،
भाई जान हमारी थी कब, जान दी दी हुई उसी की थी, हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। भाई जान भी तो उसी ने दी थी, पैदा भी उसी ने किया था, हम तो नुतफा थे, नुतफा भी उसी की तौफीक से आया था, गोश्त पोस्त भी उसी ने दिया था, उस तुखवान हड्डियों का ढांचा भी उसी ने दिया था, उस पर आसाब भी उसी ने चढ़ाए थे, रूह भी उसी ने फूकी थी, जिंदगी भी उसी ने दी थी, पैदाइश भी उसी की तौफीक से हुई थी, हम नातवा थे, तवानाई भी उसी ने दी, नंगे थे, लिबास भी उसी ने पहनाया, भूखे थे, खाना भी उसी ने दिया, बच्चे थे, जवान भी उसी ने किया, अरे सब कुछ तो उसका दिया हुआ था, माल भी उसने दिया, उसका कितना करम है, जान भी उसकी अता करदा, माल भी उसका अता करदा, मालिक वो, हम फकत अमानत रखने वाले। फिर हमसे कहता है कि अपनी जान बेचते हो मुझे, हाय हाय, भाई हमारी तो जान है ही नहीं थी, मौला तूने दी थी, मगर उसका कर्म देखिए, उसकी अता देखिए, कि जान देकर खुद खरीदार बनता है और कहता है मेरे हाथ बेचनी है जान। हां बेचते हैं भाई, माल बेचते हो, कौन सा माल, जो दिया ही उसने, जिसका मालिक ही वो है। और कुरान कहता है हम मुस्तखलफी नफी, हम तो वक्त अमानतदार है, हमें तो इस्तेमाल करने का हक है, जान का मालिक भी रब, माल का मालिक भी रब, और जान और माल देकर अब खुद खरीदार बन के आवाज दे रहा है, आवाज दे रहा है कोई जान और माल मेरे हाथ बेचने वाला, मैं उसे जन्नत दे दूं। जन्नत दे दी और फरमाया ये सौदा मैंने अगलों में भी किया था, तौरात में भी किया था, इंजील में भी किया था और कुरान में भी किया, जिन्होंने ये सौदा मुझसे कर गया वो तर गए, वो कामयाब हो गए। आपको इस उर्दू की समझ आ रही है, कामिलन अगर नहीं आ रही तो अरबी में खिताब कर दूं आपके लिए, समझ आ रही है। तो फरमाया कि फिर मैंने सौदा कर दिया, जिन्होंने मेरे साथ सौदा कर लिया, वमन औफा بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به ذلك هو الفوز العظيم। फरमाया फिर जिसने मैंने अपने जिम्मे करम पर यह वादा ले लिया, तौरात में भी, इंजील में भी, कुरान में भी, और फरमाया ईमान वालो तुम अपने सौदे पर खुशियां मनाओ। अब सुन लें, जिसने ये वादा पूरा कर लिया, फस्तबशिरु बिबैइकुम, इस सौदे पर खुशियां मनाओ जो तुमने मेरे साथ सौदा किया है, यानी जान और माल को बेचा है, इस पर खुशियां मनाओ, ये बड़ी कामयाबी है। अब वो फरमाता है बारी ताला, तो जिन्होंने मेरे साथ ये सौदा जान और माल का कर लिया है, अब शर्त ये है कि वो ऐसे बन जाएं, जिन्होंने मुझसे सौदा कर लिया, जान भी बेच दी, माल भी बेच दिया, उसके इवज जन्नत खरीद ली, जन्नत खरीद ली, अब कैसे बन जाएं, अत्ताइबून अलआबिदून अलहामिदून अस्साइहून अर्राकिउन अस्साजिदून الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين।
فرمایا اب چونکہ سودا کر لیا ہے مجھ سے تو اب توبہ کرنے والے بن جاؤ, اعتکاف میں آنے والو اور اللہ سے یہ سودا کرنے والو. اللہ سے سودا کیا ہے یا نہیں, بولیے بولیے کیا ہے یا نہیں. جنہوں نے نہیں کیا وہ کر لیں آج کی رات, تاکہ 27ویں کی رات جب بیٹھیں تو سودا کر کے بیٹھیں. تو فرمایا جنہوں نے مجھ سے سودا کر لیا وہ توبہ کرنے والے بن جائیں. اب وہ کیا ہو گئے سودا کرنے والے؟ تائبین ہو گئے, توبہ کرنے والے ہو گئے, وعابدین ہو گئے, عبادت گزار بن گئے, وہ اللہ کی حمد و ثنا کرنے والے بن گئے, وہ دنیا کی لذتوں سے کنارہ کش ہونے والے بن گئے, وہ روزے دار بن گئے, وہ خشوع و خضوع سے رکوع کرنے والے بن گئے, وہ اللہ کے قرب کی تلاش میں سجدہ ریزیاں کرنے والے بن گئے, وہ نیکی کا حکم دینے والے بن گئے, وہ بدی اور برائی کو روکنے والے بن گئے, وہ اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے بن گئے. جب یہ ساری خوبیاں ان میں پیدا ہو گئیں تو فرمایا میرے محبوب ایسے اہل ایمان کو خوشخبری سنا دو کہ ان کا کام ہو گیا. اہل ایمان کا یہ مقام عطا کیا اللہ رب العزت نے, یہ مقام دیا اس لیے کہ اگر تلقین کریں, واعظ کریں, نصیحت کریں اور خود یہ خوبیاں اپنی زندگی میں پیدا نہ کریں تو یہ منافقت ہے, یہ منافقت ہے اور اس پر بڑی سخت وعید ہے. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں اور صحیح بخاری اور مسلم میں متفق ہے, قال سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول یجاء برجل فیطرح فی النار فیطحن فیہا کتحن الحمار برہا. آقا علیہ السلام نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا, ایک شخص کو لایا جائے گا قیامت کے دن اور اسے دوزخ میں پھینک دیا جائے گا, دوزخ میں اونھے منہ پھینک دیا جائے گا اور پھر وہ دوزخ میں گر کر اس دوزخ میں اس طرح گھومے گا, چکر لگائے گا جیسے چکی چلانے والا گدھا ارد گرد گھومتا ہے اپنی چکی کے. دوزخ کی آگ میں جلے گا, چکر لگائے گا چکی چلانے والے گدھے کی طرح وہ شخص. فَيُطِيفُ بِهِ أَهْلُ النَّارِ, باقی دوزخی اسے دیکھ کر اس کے ارد گرد جمع ہو جائیں گے, جمع ہو جائیں گے اور وہ کہیں گے فَيَقُولُونَ اَيْ فُلَان, تم تو فلاں شخص نہیں ہو, تم تو فلاں شخص نہیں ہو. وہ کہے گا ہاں وہی شخص ہو. وہ کہیں گے, ایک اور حدیث کا مضمون ملا رہا ہوں, تم تو وہ شخص ہو تو تم تو لوگوں کو نیکیوں کا حکم دیتے تھے, تم یہاں کیسے آ گئے؟ الست کنت تامر بالمعروف وتنہا عن المنکر, کیا آپ وہی شخص نہیں ہیں جو معاشرے میں لوگوں کو نیکی کا حکم دیتا تھا اور برائیوں سے روکتا تھا؟ فیقول, وہ کہے گا ہاں میں وہی شخص ہوں, مگر یہاں دوزخ میں کیسے آ پہنچے؟ وہ کہے گا انی کنت امر بالمعروف ولا افعلہ وانہا عن المنکر وافعلہ. دوزخ میں اس لیے آیا کہ میں لوگوں کو نیکیوں کا سبق دیتا تھا, حکم دیتا تھا, مگر خود نیکی کرتا نہیں تھا, لوگوں کو گناہوں سے روکتا تھا, برائی سے منع کرتا تھا, مگر خود وہ برائیاں کرتا تھا. میری بدعمالیاں مجھے کھینچ کر آج دوزخ کے ذلت ناک انجام تک لے آئی ہیں. لوگوں اپنے اعمال و احوال کی اصلاح کر لو. میرے جتنے بھائی اور بیٹے ہیں, ادھر جتنی بہنیں اور بیٹیاں بیٹھی ہیں ادھر اعتکاف گاہ میں, سب لوگ ان 10 دنوں میں اللہ کے حضور
اپنی جان و مال کا سودا کر کے جائیے اور اس کے ساتھ یہ طے کر کے جائیے کہ جس نیکی کو معاشرے میں پھیلانے کا عزم لے کے جا رہے ہیں اس نیکی کو معاشرے میں پھیلانے سے قبل اپنی زندگی میں اپنی جان میں نافذ کر دو، اور معاشرے سے جس بدی کو مٹانا ہے اس بدی کو پہلے اپنی زندگی سے مٹا دو۔ یہی وجہ ہے کہ پھر اگلی حدیث پاک میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مزید ارشاد فرمایا، بنی اسرائیل کے علماء کا ذکر کرتے ہوئے، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی، اور فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لما وقعت، آپ دیکھیے معاشرے میں جن کے ذمے خواہ وہ علماء ہوں خواہ وہ رؤساء ہوں وہ زعماء ہوں وہ اساتذہ ہوں وہ والدین ہوں وہ لیڈر ہوں وہ معاشرے کے ذمہ داران جوان ہوں جنہیں اللہ نے علم دیا، شعور دیا، طاقت دی، ہمت دی، استطاعت دی کہ وہ معاشرے میں نیکی کا علم بلند کر سکیں اور بدی کو مٹانے کی جد و جہد کر سکیں، وہ سارے اس حدیث رسول کے مخاطب ہیں۔ آقا نے سنایا لما وقعت بنو اسرائیل فی المعاصی نہتہم علماءہم فلم ینتہو، جب بنی اسرائیل جب وہ کثرت کے ساتھ گناہ کرنے لگے اور ان کے شہروں میں برائیاں پھیل گئیں، ظلم پھیل گئے، بدی پھیل گئی، خیانت پھیل گئی، لوٹ مار پھیل گئی، کرپشن پھیل گئی، جب گناہوں کی کثرت ہو گئی تو ان کے علماء نے ان کو گناہوں سے روکا، انہیں روکا، منع کیا کہ گناہ نہ کرو۔ مگر کیا ہوا؟ فلم ینتہو، الحمدللہ وہ لوگ نہ روکے، انہوں نے بات نہ مانی۔ اب میں آپ کو پورا ایک زندگی کا راز سمجھا رہا ہوں، آپ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہم بہت سمجھایا ہم نے لوگوں کو، انہوں نے ہماری بات نہ مانی۔ تو آقا علیہ السلام، یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے، یہ بنی اسرائیل کو بھی یہی حالات درپیش تھے، یہ یہود اور نصارہ پہلی امتوں کو بھی یہ حالات درپیش تھے، پہلے معاشروں اور نسلوں کو بھی یہ حالات درپیش تھے۔ جب انہوں نے ان کی بات نہ سنی تو انہوں نے کیا کیا؟ فجالسوہم فی مجالسہم، تو یہ ڈھیلے پڑ گئے، سست پڑ گئے، کمزور ہو گئے منع کرنے والے، اور پھر آہستہ آہستہ خود ان کی مجلسوں میں بیٹھنے لگے۔ خود تو گناہ نہیں کرتے تھے مگر ان کے ہم نشیں ہو گئے، ان کی مجلسوں میں بیٹھنے لگے۔ وواکلوہم وشاربوہم، اور پھر ان کے ساتھ مل کر کھانے پینے لگے۔ جب یہ عمل شروع ہو گیا فضرب اللہ قلوب بعدہم ببعد، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے سارے لوگوں کے دل آپس میں خلط ملط کر دیے، منع کرنے والے اور گناہ کرنے والے، جب آپس میں ان کا اختلاط ہو گیا اور غیرت دین کی نہ رہی، حمیت دین کی نہ رہی، ذمہ داری کا پورا احساس نہ رہا اور انہی کے ساتھ میل جول میں داخل ہو گئے، تو اللہ نے پھر ان ساروں کے دلوں کو بھی خلط ملط کر دیا، اور پھر ولعنہم علی لسان داوود و عیسی ابن مریم ذلک بما اصبوا کانوا یعتدون، پھر اللہ پاک نے حضرت داؤد اور حضرت عیسیٰ کی زبان سے ان پر لعنت بھیجی، لعنت بھیجی، اور یہ ان کے اس جو کچھ وہ کرتے تھے اس نافرمانی میں اتنا تجاوز، حد سے تجاوز کر گئے تھے، اس وجہ سے اللہ نے لعنت بھیجی نبیوں کی زبان سے۔ جب آقا علیہ السلام یہاں تک پہنچے، بیان فرما رہے ہیں، جب اس نقطے تک پہنچے تو حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں آقا علیہ السلام ٹیک لگا کے بیٹھے تھے تکیے کے ساتھ، جب یہ واقعہ بنی اسرائیل کا سنا رہے تھے تو ٹیک لگا کے بیٹھے تھے، جب یہاں تک پہنچے تو آقا علیہ السلام نے تکیہ چھوڑ دیا اور اٹھ کے سیدھے ہو کے بیٹھ گئے۔ فقال لا کان متقیا، فقال لا
والذی نفسی بیدہی حتی تعتروہم علی الحق اترا, اٹھ کے بیٹھ گئے اور جلال میں آ گئے اور فرمانے لگے اگر تم بھی اپنے معاشرے کے لوگوں کو بدی, برائی, ظلم, ناانصافی, قتل و غارت گری, دہشت گردی, لوٹ مار, خیانت, کرپشن, حق تلفی, ان گناہوں سے نہیں روکو گے اور اگر وہ تمہارا کہنا نہ مانے تو تم انہیں برداشت کر لو گے اور اٹھو گے نہیں ظلم کے خلاف, بدی کے خلاف, برائی کے خلاف, بدی کو معاشرے سے, ظلم کو معاشرے سے مٹانے کے لیے. پھر سینہ سپر ان کے خلاف اگر نہیں ہو جاؤ گے تو آقا علیہ السلام نے فرمایا خدا کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, تمہارا یہ فرض اس وقت تک ہے جب تک پھر تم قوت بازو سے ان گناہ اور ظلم کرنے والوں کو ظلم سے پھیر نہ لو, جب تک حالات کو بدل نہ دو. آرام سے بیٹھنا تمہارا اسی طرح گناہ ہوگا جیسے گناہ کرنے والوں کا اپنا جرم ہے. یہ ذمہ داری آقا علیہ السلام نے فرمائی. اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر روایت کرتے ہیں, امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں اور ابن ماجہ نے روایت کیا, اور پہلی حدیث بھی مسند احمد, سنن ابی داود اور ترمذی کی تھی. فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا لا یحقر احدکم نفسہ, تم میں سے کوئی شخص اپنی جان کو حقیر نہ سمجھے, مت سمجھو کہ آپ حقیر ہیں, آپ کمزور ہیں, ہمارے ہاتھ میں کچھ نہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں دنیا کے کسی ملک کی ایک مثال دے دیں, کسی ایک ملک کی جہاں امیروں کی ضرورت ہو انقلاب, بولیے. انقلاب تاریخ میں کبھی امیروں کی ضرورت نہیں رہا, انقلاب وڈیروں کی ضرورت نہ تھا نہ ہے, جاگیرداروں کی ضرورت نہ تھا نہ ہے, ظالموں طاقتوروں کی ضرورت کبھی نہ تھا نہ ہے. ہر پیغمبر جب دعوت انقلاب لے کے اٹھا تو قرآن کو پڑھیے وقال الملأ الذین کفروا, اس سوسائٹی کے وڈیروں نے اس کو کہا کہ ہم تمہاری بات نہیں مانتے, سوسائٹی کے سردار اس کے خلاف جمع ہو گئے, سوسائٹی کے جاگیردار وڈیرے سرمایہ دار جمع ہو گئے. کبھی بھی کسی پیغمبر کی دعوت پر وقت کے فرعون نے لبیک نہیں کہا, وقت کے قارون نے لبیک نہیں کہا, وقت کے حامان نے لبیک نہیں کہا, اور کبھی حسین کی دعوت پر وقت کے یزید نے لبیک نہیں کہا. بھائی جو لوگ طاقتور ہیں, فاسق ہیں, فاجر ہیں, وڈیرے ہیں, جن کے ہاتھ میں مال و دولت ہے, لوگوں کی عزت سے کھیلتے ہیں, خون سے کھیلتے ہیں, ان کی تو پانچوں گھی میں ہیں, ان کا تو کچھ بگڑا نہیں, وہ انقلاب کے لیے اپنے آپ کو تکلیف میں کیوں ڈالیں؟ تبدیلی انقلاب ان کی ضرورت نہ تھی, یہ ہمیشہ غریبوں کی ضرورت تھی, کمزوروں کی ضرورت تھی, محتاجوں کی ضرورت تھی, یتیموں کی ضرورت تھی, غلاموں کی ضرورت تھی, ہمیشہ کمزوروں کی ضرورت رہی انقلاب. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا تم لوگ اپنی جان کو ہلکا نہ جانا کرو کہ ہم غریب ہیں, کمزور ہیں, مزدور ہیں, محنت کش ہیں, طالب علم ہیں, علماء ہیں, امام ہیں, خطیب ہیں, ہم طاقتور لوگ نہیں, ہم کچھ نہیں کر سکتے. نہیں, آقا علیہ السلام نے فرمایا خبردار, اپنے آپ کو حقیر, کمزور اور ہلکا نہ سمجھو, تم ہی طاقتور ہو, تم ہی طاقتور ہو. قرآن تمہیں طاقت دینا چاہتا ہے. انقلاب مستضعفین کی ضرورت ہے, مستضعفین جہاں کی, تم طاقتور بنو. آقا نے فرمایا کمزور نہ سمجھو. اب صحابہ کرام نے پوچھا قالو یا رسول اللہ کیف یحقر احدنا نفسہ, ہم میں سے کوئی شخص اپنے آپ کو حقیر کیسے جان سکتا ہے, حقیر ہم کیسے, ہم میں سے کوئی شخص اپنی جان کو, اپنے آپ کو حقیر جانے گا؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا جواب سن لو, قال یرا امرا للہ علیہ فیہ مقال ثم لا یقول فیہ, اپنی جان کو حقیر وہ شخص سمجھتا ہے جو دیکھتا ہے بدی ہو رہی ہے, برائی ہو رہی ہے, گناہ ہو رہا ہے, ظلم ہو رہا ہے,
اس کو دیکھے اور اس شخص کو اللہ کا حکم بھی معلوم ہو کہ یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, یہ گناہ ہے, یہ ظلم ہے, اس کو روکنا میرا فرض ہے, یہ بھی معلوم ہو اور پھر بھی چپ رہے, پھر بھی چپ رہے, خاموش رہے, اس کے لیے زبان اور عمل کا جہاد نہ کرے, اس کے خلاف نہ اٹھے, تو فرمایا جب وہ چپ رہے گا تو اس کا مطلب ہے اس نے اپنے آپ کو حقیر جانا, اور اس کا کیا حشر ہوگا؟ فَيَقُولُ اللَّهُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, قیامت کے دن جب وہ شخص حساب و کتاب کے لیے پیش ہوگا تو اللہ رب العزت اس کو فرمائیں گے ما مَنَعَكَ أَن تَقُولَ فِي كَذَا وَكَذَا, اے چپ رہنے والے, اے ظلم کو دیکھ کر چپ رہنے والے, اے گناہ کو دیکھ کر چپ رہنے والے, اللہ کے دین سے ہوتی ہوئی بغاوت کو دیکھ کر چپ رہنے والے, غریبوں, پسے ہوئے, مستضعفین, کمزوروں پر ظلم و جبر ہوتے ہوئے دیکھ کر, قوم کا خزانہ لٹتے ہوئے دیکھ کر, جھوٹ اور دجر و فریب ہوتے ہوئے دیکھ کر, اے چپ رہنے والے تمہیں کس نے روکا تھا؟ ان معاملات میں تو کھڑا کیوں نہیں ہوا؟ تم نے آواز بلند کیوں نہیں کی؟ اپنا فرض ادا کیوں نہیں کیا؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا اللہ پاک قیامت کے دن اسے یہ فرمائیں گے کہ یہ فریضہ کیوں نہیں ادا کیا؟ وہ شخص جواب دے گا کہ باری تعالیٰ مجھے پتا تھا کہ یہ کام غلط ہو رہا ہے, مجھے یہ بھی معلوم تھا کہ اللہ کا حکم یہ ہے, مگر میں لوگوں سے ڈرتا تھا, وہ ظلم کرنے والے طاقتور تھے, مضبوط تھے, مجھے ان کا خوف تھا, اس لیے میں کھڑا نہیں ہوا. تو اللہ رب العزت فرمائے گا پھینک دو اس کو عذاب میں, دوزخ میں. اس سے کہے گا کیا ان کا خوف, وہ زیادہ حقدار تھے خوف سے, مجھ سے بڑھ کر حقدار تھے, تجھے میرا خوف نہ تھا کہ میرے سامنے پیش ہونا ہے, اور ان کا خوف تھا, یہ تجھے یاد نہ تھا کہ قیامت کے دن میرے سامنے پیش ہونا ہے, کاش تو میرا خوف مقدم رکھتا ان ظالموں کے خوف سے. وہ ظالم کیا کر دیتے تمہارا, وہ کیا کر دیتے, کیا مجھ سے بھی زیادہ طاقتور تھے؟ اللہ پاک فرمائے گا. اور پھر حضرت حشیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, بلکہ حضرت جریر روایت کرتے ہیں مسند احمد بن حنبل, سنن ابو داود اور ابن ماجہ ابن حبان میں, کہ میں نے آقا علیہ السلام سے سنا, آپ نے فرمایا یقول ما من رجل یکون فی قوم یعمل فیہم بالمعاصی, فرمایا کوئی شخص اگر ایک ایسے معاشرے میں, ایک ایسی قوم میں رہ رہا ہے جس میں گناہ ہو رہے ہیں, نافرمانی ہو رہی ہے, کرپشن ہو رہی ہے, ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے, تو کوئی شخص اس سوسائٹی میں رہ رہا ہے, یقدرون علی ان یغیروا علی, اور پھر اگر وہ سارے لوگ مل جائیں, ایک کروڑ نمازی بن جائیں, اگر ایک کروڑ قیام کرنے والے بن جائیں, ایک کروڑ بولیے قیام کرنے والے بن جائیں, اور وہ اٹھ کھڑے ہوں اور وہ حالات کو بدلنے پر طاقت رکھتے ہوں اور پھر بھی نہ اٹھیں اور حالات کو نہ بدلیں, تو فرمایا الا اصابہم اللہ بعذاب من قبل ان یموتوا, اللہ تعالیٰ اس قوم کے لوگوں کے مرنے سے پہلے انہیں اپنے عذاب کے اندر گھیر لے گا, ان پر عذاب آئے گا, مرنے سے بھی پہلے عذاب آئے گا, اور عذاب سے وہی معاشرے بچیں گے جو موت سے پہلے اٹھ کھڑے ہوں اور ظلم کے خاتمے کے لیے اللہ کے امر کو نافذ کریں. حضرت حشیم روایت کرتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ, یاد رکھ لیں میں, یہ اعتکاف ہے, میں کوئی سیاسی خطاب نہیں کر رہا, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, یہ سیاست کی جگہ نہیں ہے, میں ایک ایک لفظ قرآن اور حدیث مصطفیٰ کا سنا رہا ہوں, ایک جملہ اپنی طرف سے, آپ پانچواں دن ہے چوتھا سن رہے ہیں, ایک جملہ میں اپنی طرف سے بیان نہیں کر رہا, ایک جملہ بھی, فقط اللہ اور اس کے رسول کا پیغام پہنچا رہا ہوں, آیات قرآنی کا ترجمہ
اور احادیث نبوی اور سنتوں کا ترجمہ, وہ پیغام جو معاشرے کے لوگوں کو پہنچایا نہیں گیا, لوگ جس سے باخبر نہیں ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید ظلم کے خلاف اٹھنا یہ کوئی سیاسی کام ہے. نہیں نہیں نہیں, یہ کوئی سیاسی کام ہے نہیں. ظلم کے خلاف جب امام حسین اٹھے تھے تو وہ کوئی سیاست دان تھے؟ وقت کے امام حسین وہ کوئی سیاست دان تھے؟ ارے سیاستیں اور سلطنتیں حسین کے جوڑوں کی دھول پر قربان تھیں, وہ کروڑوں سلطنتوں کے مالک. اگر ایک ٹھوکر مار دیں حسین تو کروڑ یزید کی سلطنتیں ختم ہو جائیں. اور میں جب سب کو کہتا ہوں کہ بھائی بوڑھے جوان اور بیٹے بھی جائیں حق کی سربلندی کے لیے اٹھیں, اور بہنیں بیٹیاں بھی جائیں, یہ سنت حسین ہے. جب امام حسین جاتے ہیں حق کا سا کو سر بلند کرنے اور ظلم کا راستہ روکنے کے لیے تو سیدہ زینب سے لے کر سیدہ سکینہ تک ساتھ لے کر جاتے ہیں, اور امام زین العابدین سے لے کر علی اکبر و علی اصغر کو ساتھ لے کر جاتے ہیں. یہ شیوا ہے تاجدار کائنات کا, خاندان نبوت کا, صحابہ کرام کا. اس لیے کہ یہ ہر ایک کا فرض ہے, ہر ایک سے پوچھا جائے گا, مرد سے بھی اور عورت سے بھی, جوان سے بھی اور بوڑھے سے بھی, ہر ایک سے پوچھا جائے گا کہ تمہارے سامنے ظلم ہوتا رہا, گھر میں بیٹھ کر چولہے پر تو برا بھلا کہتے تھے مگر باہر نکل کے اس ظلم کے خاتمے کے لیے میرے حکم کو آگے بڑھانے کے لیے تیار نہ تھے. فرمایا تو جس قوم میں گناہ ہو رہے ہوں, ظلم اور زیادتی ہو رہی ہو, ثم یقدرون علی ان یغیروا ثم لا یغیروا, ان کے پاس اگر وہ اکٹھے ہو جائیں تو طاقت بن جائے, وہ ظلم کا خاتمہ کر سکتے ہیں. اگر ایک کروڑ نمازی ہو جائیں اور وہ قیام کریں تو بولیے شیطان بھاگے گا یا نہیں؟ اگر اتنی بڑی نماز کھڑی ہو جائے, اتنی بڑی جماعت با جماعت نماز اگر اتنی بڑی کھڑی ہو جائے جس میں کروڑ نمازی قیام کر رہے ہوں, بچے گا شیطان؟ شیطان اپنے چیلوں سمیت نکل جائیں گے. فرمایا الا یوشک ان یعمہم اللہ منہ بعقاب, اگر ظلم کے خاتمے کے لیے اور گناہوں کے نظام کو ختم کرنے کے لیے نہیں اٹھیں گے تو ان قریب اللہ پاک اس پوری قوم کو اپنے عذاب کی لپیٹ میں لے لے گا. یہ حدیث آقا علیہ السلام کی. اور پھر حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, آقا علیہ السلام نے فرمایا, کہتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اللہ لا یعذب العامۃ بعمل الخاصۃ. بڑی خاص حدیث کا مضمون ہے, بہت خاص مضمون ہے. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ کسی معاشرے کے بڑے لوگ اگر گناہ کریں, یہ بات بڑی سننے والی, وڈیرے گناہ کریں, سردار گناہ کریں, طاقتور لوگ گناہ کریں, جاگیردار, سرمایہ دار, لیڈر, وزراء, اگر ایسے بڑے لوگ, عیاش لوگ گناہ کریں تو اللہ تعالیٰ بڑے لوگوں کے گناہوں کے باعث عوام الناس کو عذاب نہیں دیتا. ذرا یہ پہلا جملہ, ابھی حدیث مکمل نہیں ہوئی, یہ پہلا ٹکڑا ہے. فرمایا اگر بڑے لوگ معاشرے کے گناہ کریں تو ان کے گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ عام غریب لوگوں کو, بولیے, عام غریب عورتوں مردوں لوگوں کو نہیں دیتا, جن کے چولہے میں آگ نہیں جلتی, جن کی بیٹیوں کے سر پہ دوپٹے نہیں ہیں, جن کے پاس بل ادا کرنے کا پیسہ نہیں, جن کے سر پہ چھت نہیں, جن کے بچوں کو فیس دینے کے پیسے نہیں, جو نہ تعلیم دلوا سکیں, نہ روزگار پا سکیں, نہ تعلیم لے کے ان کو کوئی نوکری مل سکے, نہ عزت پا سکے, نہ جان بچا سکے, نہ مال بچا سکے, یہ وہ غریب کروڑوں. اللہ پاک فرماتے ہیں, حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ بڑے لوگوں کے, لیڈروں کے گناہوں کا عذاب اور سزا اللہ غریب عامت الناس کو, عوام کو نہیں دیتا, مگر کب دیتا ہے وہ سنیے. فرمایا حتیٰ یرب المنکر بین ظہرانیہم
وہ ہم قادرون علی ان ینکروا فلا ینکروا, مگر تب دیتا ہے عوام کو عذاب کہ جب ان کی آنکھوں کے سامنے کھلا ظلم ہو رہا ہو, کھلی زیادتی ہو رہی ہو, کھلی ناانصافی ہو رہی ہو, کھلی شراب چل رہی ہو, کھلی بدکاریاں ہو رہی ہو, کھلی لوٹ مار ہو رہی ہو, خیانت ہو رہی ہو ان کی آنکھوں کے سامنے معاشرے میں, اور اگر یہ جمع ہو جائیں, قادرون جمع کا صیغہ ہے, جمع ہو جائیں تو اس نظام کو بدل سکتے ہیں, اس بدی کو مٹا سکتے ہیں, اس ظلم کا خاتمہ کر سکتے ہیں, مگر فلا ینکروا, نہ جمع ہوتے ہیں نہ بدی کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں. جب وہ بدی کے خاتمے کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے تب اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کا عذاب بھی عوام کو دے دے گا. تو عوام کو جو عذاب ملے گا وہ گناہ کرنے کا نہیں بلکہ بڑوں کے ظلم کو نہ روکنے کا, کہ اگر اکٹھے ہو جاتے تو مل کر اتنی بڑی طاقت بن جاتی کہ معاشرے سے ظلم کا خاتمہ کر دیتے. چونکہ انہوں نے یہ فرض ادا نہیں کیا اس کی وجہ سے گناہ ہوگا. فَإِذَا فَعَلُوا ذَلِكَ عَذَّبَ اللَّهُ الْخَاصَّةَ وَالْعَامَّةَ, پھر جب اللہ عذاب اتارتا ہے تو پھر خاص بھی رگڑے جاتے ہیں اور عوام بھی رگڑے جاتے ہیں, پھر اللہ پاک کسی کو نہیں چھوڑتا, عذاب سب کے لیے ہوتا ہے. حضرت عمر بن عبد العزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے بیان کیا, وہ فرماتے ہیں کہ ہم صحابہ کرام سے سنتے تھے اور ائمہ اہل بیت سے سنتے تھے, آقا علیہ السلام کے زمانے سے یہ بات ہر ایک کی زبان پہ تھی, اور وہ کیا کہ ان اللہ تبارک و تعالی لا یعذب العامۃ بذنب الخاصۃ, کہ اللہ تعالی ویسے ہی بڑے لوگوں اور خاص لوگوں کے گناہوں کا عذاب اور ان کے جرائم کا عذاب اور سزا عوام کو نہیں دیتا, اور اگر دیتا ہے تو صرف اس شرط پہ دیتا ہے, ولیکن اذا امل المنکر جہارا استحق العقوبۃ کلہم, جب معاشرے میں کھلے بندوں زیادتی ظلم اور گناہ ہونے لگے, کھلے بندوں ظلم ہونے لگے اور وہ دیکھ رہے ہوں اور وہ اکٹھے ہو کر طاقت نہ بنے اور اس کو نہ روکیں, تو اللہ تعالیٰ پھر ساروں کو اس عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے, ساروں کو مبتلا کر دیتا ہے عذاب میں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت یہ ہے کہ کسی قوم کی تقدیر از خود نہیں بدلتی. تو چند چیزیں خلاصتاً طے ہوئیں, ایک تو یہ کہ زندگی میں پہلے نیکی کو نافذ کرو اور اپنی زندگی سے پہلے بدی کو مٹاؤ. آپ سمجھ گئے میری بات, اپنی زندگی کو, اپنے گھر کو عمل کرنے والے بنو, آقا علیہ السلام کے اسوہ حسنہ پر چلنے والے بنو, عبادات میں حضور کا طریقہ اپناؤ, معاملات میں طریقہ اپناؤ. کل سے انشاءاللہ معاملات اور اخلاق اور سوسائٹی کے حقوق کا بیان شروع ہوگا, کل سے اخلاق اور معاملات کی ذمہ داریاں شروع ہوگی کہ گھر کی کیا ذمہ داریاں پوری کرو, لوگوں کے ساتھ حقوق ان کے کیا کس طرح ادا کرو, پڑوسیوں کے کیا حقوق ہیں, میاں بیوی کے کیا ہیں, والدین کے کیا ہیں, اولاد کے کیا ہیں, خونی رشتوں کے کیا ہیں, سوسائٹی کے کیا ہیں, غریب کے کیا ہیں, مسکین کے کیا ہیں, پڑوسی کے کیا ہیں, مسافر کے کیا ہیں, دوست کے کیا ہیں, ہر شے کو پہچانو. اور اللہ کے رسول نے جو طرز زندگی دیا ہے اس پوری طرز زندگی کو اپنا لو. اس اعتکاف میں آنا یہ تربیت گاہ بھی ہے, یہ خلوت گاہ بھی ہے, یہ عبادت گاہ بھی ہے, یہ ذکر گاہ بھی ہے, یہ محبت گاہ بھی ہے, یہ معرفت گاہ بھی ہے. تربیت لے کے جاؤ, زندگیاں بدل کے جاؤ, اور جب آپ اپنی زندگی بدلیں گے تو آپ میں سے ہر شخص کے اندر ایمان کا اتنا نور آ جائے گا, اللہ پہ توکل اور یقین کی اتنی طاقت آ جائے گی کہ ایک شخص دس پر تو کیا سو پر بھی باری ہو جائے گا. ایمان کی طاقت والے کے سامنے بے ایمان شخص نہیں رک سکتا, امانت دار کے سامنے بد دیانت اور خائن نہیں رک سکتا, اللہ رسول کو اپنی جان و مال بیچ دینے والے کے سامنے, جان و مال کی خاطر ڈرنے مرنے والا نہیں رک سکتا. آپ اللہ سے سودا کرو اور ایمان کو طاقتور بناؤ,
ایمان آپ کو اتنا طاقتور بنا دے گا کہ انشاءاللہ ایک ایک شخص دس تو کیا سو سو پہ باری ہوگا. اور یہ قوت سجدہ ریزیوں سے آئے گی. رات کے اندھیروں میں اللہ کے حضور سجدے کرو, اللہ کی کتاب اور اس کے کلام کی تلاوت کرو, آپ کی آنکھیں مولا کی محبت میں کچھ بھیگی ہوں, دل اللہ کی یاد میں ڈوبے, زبان پر اللہ کا ذکر ہو, اخلاق صالح ہوں, حقوق ادا کریں, تو جب پوری زندگی دین اور ایمان میں ڈل جائے گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر فرشتوں کے ذریعے بھی آپ کی مدد کرے گا. تو جب آپ نے معروف اپنی زندگی میں نافذ کر دیا اور منکر بدی کو زندگی سے نکال دیا, پھر آپ طاقتور ہو کر سوسائٹی کی طرف نکلیں گے اور سوسائٹی میں خیر کو طاقتور کرنے اور شر اور بدی کو مٹانے کے لیے قدم اٹھائیں گے. اللہ کی مدد و نصرت پھر آپ کے ساتھ ہوگی. اور یہ راستہ ہے, اور یہ اگر آپ نے نہ اپنایا تو میں آپ کو وہ حدیث نبوی سنا چکا ہوں پچھلی راتوں میں کہ وہ وقت آ جائے گا جب دروازے بند کر دیے جائیں گے, پھر تم دعائیں کرو گے فلا یستجاب لکم, پھر تمہارے لیے دعائیں قبول نہیں کی جائیں گی. صالحین اللہ والے بھی دعا کریں گے تو اللہ قوم کے حق میں اللہ والوں کی دعا بھی قبول نہیں کرے گا, کہ یہ وہ قوم ہے جنہوں نے برائی کے ساتھ سمجھوتا کر لیا ہے. مومن کبھی بدی کے ساتھ سمجھوتا نہیں کرتا, نہ اپنی زندگی میں نہ اپنی سوسائٹی میں. اللہ رب العزت ہمارے حال پہ کرم فرمائے اور ہمیں دین اور ایمان پر استقامت عطا کرے اور ہمارے اندر ایمان کا نور اور تقوی کی طاقت اور زیادہ بیش از بیش اضافہ فرمائے, تاکہ دنیا اور آخرت کی نعمتوں سعادتوں اور اللہ رب العزت کی رضا اور عطا سے ہم مالا مال ہو سکیں. وما علینا الا البلاغ. والسلام علیکم.